درود پاک کے سائے میں ایک قصیدے کے چند اشعار جس کے لیے شکیل صاحب نے حکم دیا ہے، اب تک خاموش ہیں، ذرا ہاتھ اٹھا کر درود پاک پڑھے، نہ پتہ چلے کون کون درود پڑھ رہا ہے۔ صلو علیہ وآلہ، کون کون پڑھ رہا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کر، صلو علیہ وآلہ، کہ ہم درود والے ہیں بارود والے نہیں ہیں، ہاتھ اٹھا کر صلو علیہ، صلو، الہام کی رمچل کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے، سانسوں میں مہکتی ہے مناجات کی کلیاں، کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے، اور آیات کی جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سا جڑا ہے۔ اور ہمارے علی بھائی خوشبو والے، یہ جو درود پڑھ رہا ہے اس پر ذرا خوشبو کی فوار ڈال دو اور ہاتھ اٹھا کر پڑھو۔ بھٹکتا ہوا جگنو مہتاب، تیرا ریزہ نقشے کا بیپا ہے، اور واللیل تیرے سایہ گیسو کا تراشا، والعصر تیری نیم نگاہی کی ادا ہے، اور سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، بے زر کو ابو زر تیری بخشش نے کیا ہے۔ اب کون حد حسن طلب سوچ سکے گا، کونین کی وسعت تو تہے دست دعا ہے، اور ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا، ایک بار، بہت بڑا شعر، زندہ مجمع ہے، مجھے پتا ہے آپ سننے والے لوگ ہیں، میں پہلے بھی یہاں بارہا آتا رہا ہوں، مجمع سے اگر 8-10 لوگوں نے بھی ہاتھ اٹھا دیے تو میرے لیے کافی ہے، کہ ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا، شب معراج اس آسمان نے آقا، ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا، اب تک یہ فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے۔ کسی سے تیری مدحت اب اور بیاں کیا ہو، کسی سے تیری مدحت یہ کم تو نہیں ہے کہ تو محبوب خدا ہے۔ صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو۔ جناب آمنہ اٹھی بلائیں لینے کو، جو سر پہ تاج شفاعت کا وہ سجا کے چلے، وہ ان کا فخر کہ رشک آئے خود سلیمہ کو، وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے، اور نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، جو بخشوانے کو آئے تو بخشوان کے چلے۔ وہ جو دیوانہ ہاتھ اٹھا کر کہہ رہا ہے، اس طرح کہو سارے، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، نت نئے نقش، نت نئے میٹھا کیا مجھے کیا مانا، صرف مرشد والا ہاتھ اٹھائے گا، بے مرشدہ ہاتھ نہ اٹھائے، میٹھا کیا مجھے کیا مانا کیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا مانا، رحمت لقب ہے اور جو بے کس نواز ہے، مجھ کو تو بس اسی کی غلامی پہ ناز ہے، حالات
خواہ کچھ بھی ہو لیکن ہوں مطمئن کہ ہے لاج جس کے ہاتھ وہ بندہ نواز ہے۔ تھا کیا مجھے کیا مانا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا مانا دیا جی، میں تھا کیا شرف مرشد والا ہاتھ اٹھائے کیا مانا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا مانا۔ لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا، میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سارا تیرا، اور پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا۔ بیٹا کیا مجھے کیا مانا دیا جی، بیٹا کیا مجھے کیا مانا دیا جی۔ اور میں جو مرشد والوں کو دعوت دے رہا تھا، مرشد والے ہاتھ اٹھائیں، مرشد والوں کو جو دعوت دے رہا تھا نا، اس شعر کے لیے دے رہا تھا۔ فراز بھائی، حسان بھائی، خاص آپ کے لیے کہ یہ کیسا جام محبت پلا دیا تو نے، یہ کیسا جام محبت پلا دیا تو نے، کہ دل میں حسن کا نقشہ جما دیا تو نے، اور تیری عطا کے تصدق تیری نظر کے نثار، میں کیا تھا مجھے کیا بنا دیا تو نے۔ میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا بنا۔ جھولی میں اگر آپ کی خیرات نہ ہوتی، اس دہر میں اپنی کوئی اوقات نہ ہوتی۔ بیٹا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، بیٹا کیا مجھے کیا بنا۔ سرے صبح چل رہا ہے سرے شام، شاید عباسی صاحب تشریف لائے، پچھلے دنوں ان کی والدہ کا انتقال ہوا، اللہ کریم ان کے درجات میں بلندیاں اور رفعتیں عطا فرمائے۔ عباسی صاحب، یہ شعر شاعر نے میرے لیے لکھا ہے، یقیناً میرے لیے لکھا ہے، کہ سرے صبح چل رہا ہے سرے شام چل رہا ہے، آقا تیری بندہ پروری سے میرا کام چل رہا ہے، اور بازار مصطفیٰ وہ بازار ہے جہاں پر کھرے دام کھوٹا سکہ سرے عام چل رہا ہے۔ بیٹا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، بیٹا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، بیٹا کیا مجھے۔ تصوف والوں، مرشد والوں کے لیے ہی ایک بند اور، کہ تیرے کرم کا بھلا کیا شمار ہے ساقی، تیرے کرم کا بھلا کیا شمار ہے ساقی، جسے بھی دیکھا وہ محو خمار ہے ساقی، وہ بادہ نوش ہوں موت و حیات کا جس کی، تیری نظر پہ ہی دار و مدار ہے ساقی، اور وہ کون ہے جو تیرے میں قدے سے بچ نکلا، تیری نظر کا تو عالم شکار ہے ساقی۔ بیٹا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، بیٹا کیا مجھے کیا بنا دیا، مجھے عشق احمد عطا کی گا، مجھے آخری شعر، آخری شعر یہ میری نسبت کا، صاحب میری نسبت کا شعر، اور میں ضرور پڑھتا ہوں، ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں نہ پڑھوں، میں ضرور۔ مرشد یہ شعر کی مجھے اجازت دے دیجئے، کہ قطرے سے گوہر، گوہر سے دریا بنا دیا، قطرے سے گوہر، گوہر سے دریا بنا دیا، جب
تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، آقا تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، قطرے سے گوہر گوہر سے دریا بنا دیا، صابر کے پیر نے مجھے کیا بلا دیا، ایسا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، ایسا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عطا کیا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، حسین کا خیرات میں بھی دیکھ کرینہ حسین کا، اور سورج پہ سوچ چاند ستاروں پہ غور کر، تقسیم ہو رہا ہے پسینہ حسین کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، سلوا سلو، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا